بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقبلهم يوزن وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط وهو الجائر حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللہ عز و جل اس ختم کو بابرکت فرمائے یہاں کی دعائیں قبول فرمائے مدرسین نے جو پڑھایا طلباء نے جو پڑھا اللہ تعالی سب کو ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے میں نے حدیث رحمت سب سے پہلے پڑھی تاکہ جو پہلی دفعہ مجھ سے حدیث سن رہے ہیں ان کا تسلسل بالاولیت باقی رہے وہ یہ کہہ سکیں کہ سب سے پہلے جیسے حضرت عبداللہ ابن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث رحمت سنی تھی اور جیسے میں نے حضرت شیخ قدس روح کے پہلے درس بخاری میں جو ہم سے پہلے جماعت فارغ ہو رہی تھی حضرت مولانا محمد سلمان صاحب ناظم مظاہر العلوم ان کی جماعت کی ختم بخاری شریف بلکہ بخاری شریف کی بسم اللہ کے وقت جب حضرت شروع فرما رہے تھے کتاب تو اس میں حضرت نے پہلے یہ حدیث رحمت پڑھی اور اس کے بعد بخاری شریف کی پہلے حدیث پڑھی تھی اللہ تعالی ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت پر عمل کی توفیق عطا فرمائے قرآن و سنت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے ہمیں وابستگی عطا فرمائے دوستو یہ بڑا کٹھن دور ہے اسلامی تاریخ میں اس سے مشکل اور کٹھن دور کبھی آیا نہیں اور دنیا کا کوئی کونا ایسا نہیں کہ پہلے تو مشکلات آتی تھی حجاز والوں پر مکے والوں پر مدینہ منورہ والوں پر وہاں کے حکام پر جو اہل بیت میں سے رہتے تھے تو ان پر مشکلات جب آتی تھی تو یہاں سے وہاں سے وہ ہجرت کر کے چلے جاتے تھے ہندوستان کا رخ کرتے تھے لیکن یہ ایک ایسا دور ہے کہ اللہ کی ذات عالی سے نفر من اللہ الی اللہ کہ اللہ کی طرف سے حکم ہے ففروا الی اللہ اللہ کی طرف بھاگو تو یہ ایسا دور ہے کہ اس میں نفر من اللہ الی اللہ سوائے اس کی ذات عالی کے کہیں مسلمان کے لیے پناہ نہیں ہے اور پچھلی
تاریخ میں جو فتنے دہائیوں پہلے صدیوں پہلے دفن ہو چکے تھے وہ سارے کے سارے اجاگر کیے جا رہے ہیں. ایک منصوبے کے تحت اس لیے اگر کہیں ہمیں پناہ مل سکتی ہے تو صرف مالک کی ذات عالی کے ساتھ وابستگی سے, کیونکہ جتنی چیزیں سامنے نظر آئیں گی جتنے دائی ہوں گے وہ سب کے سب سوائے اس کے کہ آپ کہیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل نہ کسی کو سمجھ پائیں گے نہ آپ کو کوئی اس فتنے کو سمجھا سکتا ہے کہ جس کی طرف یہ داعی دعوت دے رہا ہے اس کی صورتحال کیا ہے. اس لیے دوستو یہ اس وقت کی نزاکت کو ہم سمجھیں اور ہر چیز چھینی جا رہی ہے جو گویا کہ ایک قسم کی فہرست بنائی گئی ہے کہ یہ بھی ملت اسلامیہ کے پاس نہ رہے یہ بھی نہ رہے یہ بھی نہ رہے ایک ایک کر کے. یہ ہماری ماؤں بہنوں کو خاص طور پر ان کے سامنے ازواج مطہرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بنات طاہرات کی سیرتیں ان کے سامنے رہنی چاہیے کہ کیسے اللہ عز و جل نے انہیں حداقت اور فراست عطا فرمائی تھی. تبھی تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے تھوڑا ہی وقت اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزارا تھا. وہ جو سارے علوم آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو عنایت فرمائے گئے تھے ان سے استفادے کا کامل طور پر ابھی موقع نہیں ملا تھا. بہت تھوڑا وقت محبوب کی رفاقت میں گزرا اور کیسی زبردست اللہ نے انہیں فراست عطا فرمائی تھی کہ جو اول مؤمنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والی سب سے پہلی خاتون کا درجہ حاصل کرنے والی تھی تو اسی درجے کی اعلیٰ درجے کی فراست بھی اللہ عز و جل نے انہیں عطا فرمائی کہ جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جبریل امین کو دیکھتے ہیں تو روایت میں آتا ہے کہ ابھی پہلی ابتدا کی احاد کی حدیث میں زملونی زملونی, اسی لیے قرآن نے کہا یا ایھا المزمل کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی محبوبہ سے پریشانی کا اظہار فرماتے ہیں کہ میں کسی کو دیکھتا ہوں اور اس کی وجہ سے میرے اوپر یہ کیفیت طاری ہوتی ہے. تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا عرض کرتی ہیں یا ابن عمک, اے میرے چچا زاد بھائی, اردو والے تو سرتاج لکھتے ہیں
میرے سر کا تاج میرا شوہر ہمارے حضرت شیخ قدس روح کے خلفاء میں حکیم عبد القدوس صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے ان کے گھر والے جب کبھی اپنے شوہر کو پکارتے تو صاحب کہ صاحب ابھی حرم سے نہیں آئے تو مختلف گھر میں تمام گھروں میں الگ الگ اس کے نام ہوتے ہوں گے جس سے کہیں تو کوئی نام نہیں ہوگا تو کہتے ہیں سنیے ذرا سنیے اب یہ کوئی نام ہوا جب متوجہ کا نام ہو سنیے ذرا اردو والوں نے انگلش والوں نے لسن تو وہاں حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتی ہے ابن عمک یہ میرے چچا زاد بھائی ہمارے اس رشتے سے پہلے جو آپ کا رشتہ تھا یہ کوئی نیا رشتہ کہ بیوی مل گئی بیوی کو شوہر مل گیا ہمارا رشتہ تو بہت پہلے سے ہے اس لیے وہ رشتہ بھی یاد دلایا کہ موجودہ تو ہے ہی اس لیے فرمایا ابن عمک اور اس کے بعد عرض کر دی ہے کہ کیا جب وہ آپ کے پاس کوئی آتا ہے آنے والا جس سے آپ پر یہ کیفیت طاری ہوتی ہے آپ کو سردی لگنے لگتی ہے آپ کانپتے ہیں برداشت نہیں کر پاتے فرماتے ہیں مجھے کمبل اڑا دو تو کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ جب وہ آئندہ آئیں تو آپ مجھے بتا دیں کہ ابھی آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ہاں تو اس کے کچھ وقت کے بعد جیسے جبریل امین پہنچے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ وہ آ گئے تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر دوپٹہ ہے بال ڈھانکنے کے لیے بالوں کے پردے کے لیے ہمارے یہاں چونکہ دیہاتی ماحول بڑا دوپٹہ کہ جس سے جو سارے سر کے بالوں کو ڈھانپ سکے لینے میں ان کو دشواری ہوتی تھی پانی بھر کر لانا ہے اناج کے ٹوکرے اٹھا کر سر پر رکھنے ہیں گھر ہی کے اندر رہنا ہے اور یہ سب کام کرنا ہے تو یہ لمبے چوڑے دوپٹے کے ساتھ تو مشکل ہوگا تو اس لیے ایک خصوصی طور پر سرخ اور کالے رنگ کا بنا ہوا ریشم کا تین کونے والا ایک طرف سے گولائی ساری ہوتی تھی اور باقی اس کے کنارے لمبے ہوا کرتے تھے اس کو گجراتی میں مصر کہا جاتا تھا تاکہ سر کے بال کسی حال میں بھی کسی کی اس پر نظر نہ پڑ سکے تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سر کا دوپٹہ دیکھا کہ ٹھیک ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتی ہیں کہ میرے محبوب آپ میری داہنی ران پر بیٹھ جائیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف فرما ہو گئے پھر پوچھا کہ ابھی آپ کو نظر آتے ہیں کہاں یہ سامنے نظر آ رہے ہیں فرمایا کہ اچھا یہاں سے میری بائیں ران پر آ جائیے وہاں بیٹھ گئی اور اب نظر آتے ہیں تو آپ نے فرمایا ہاں ابھی بھی سامنے ہیں فرمایا اچھا میری گود میں بیٹھ جائیں
کب نظر آتے ہیں؟ تو کہا ابھی نظر آ رہے ہیں سامنے ہیں. کیسی ذہانت, کیسا ان کا اجتہاد, نہ کسی کالج کا نام سنا, نہ کسی معلم کے پاس گئی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور کچھ فرمانے عرض کرنے سے پہلے انہوں نے اپنا دوپٹہ ہٹا دیا, سر کے سر ننگا, بال کھلے ہوئے. پھر فرمایا کہ اب نظر آتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, اب تو نہیں نظر آ رہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ عرض کرتی ہیں کہ میرے محبوب, آپ ڈریے نہیں, یہ فرشتہ ہے, یہ سچ مچ اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا فرشتہ ہے, یہ شیطان نہیں ہے. ورنہ وہ لوگ بھی جنات, شیطان, جادو, جن, سب چیزوں کے قائل تھے, جیسا کہ اسلام میں یہ چیزیں عقیدے کے طور پر بتائی جاتی ہیں. تو کتنی فراست اور حذاقت اور کیسا تیز دماغ کہ فوراً کہ یہ حق ہے یا باطل ہے, یہ شیطان ہے یا فرشتہ ہے, کہ اگر یہ شیطان ہوتا تو اور قریب آ جاتا کہ بال کھل گئے. کیوں کہ یہ برائی کی طرف دعوت دینے کی سب سے پہلی نگاہ انسان کی جہاں اوپر جاتی ہے بال, اسی سے ابلیس خواتین کو ورغلاتا ہے, اور جتنا بنا و سنگار سب وہ جو ہو سکتا ہے وہ وہاں سب سے پہلے شروع کرتی ہے. تو اسی سے استدلال کرتے ہوئے محدثین اور شرح حدیث نے لکھا ہے کہ یہ بالوں کا جو ستر ہے اور جسم سے ایک مستقل اس کی نوعیت ہے, کہ گھر میں رہتے ہوئے ماں باپ بھائی جو اپنے محرم ہیں, جن سے نکاح حرام ہے, ان کے سامنے بھی کھلے بالوں کے ساتھ, کھلے سر کے ساتھ خاتون کو رہنا نہیں چاہیے. کہ گھر میں اگر سر کھلا ہوا ہے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ روایت یہ بتاتی ہے کہ اس سے بھی رحمت کے فرشتے نہیں آتے. جس طرح کے بہت سی چیزیں گنوائی گئیں کہ جبریل امین دروازے پر کھڑے ہیں, وعدے کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال فرمایا کہ جبریل آ جائیے, آپ آتے کیوں نہیں؟ فرمایا ہاں میں حاضری کے لیے پہنچا, لیکن گھر میں کتے کا پلہ ہے, کتے کا بچہ کہیں سے آ کر چھپ گیا ہوگا, جب وہ نکالا گیا تب جبریل امین تشریف لائے. تو ایسی اور بھی چیزیں ہیں, کوئی ناپاکی کی حالت میں ہو, جنابت کی حالت میں ہو, اللہ عز و جل خواتین کو مکمل طور پر ازواج مطہرات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیوں کے اتباع کی توفیق عطا فرمائے, اور اسلامی حیا, خلق اسلامی اپنانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. تو یہ جو موجودہ دور کے فتنے ہیں اس سے کوئی بچا ہوا نہیں, نہ بچے, نہ بوڑھے, نہ خواتین, کوئی ایک صنف مستقل نشانے پر نہیں ہے. تو اس کے لیے رونے دھونے کی ضرورت ہے, اور دل دماغ کو ہر وقت حاضر رکھنے کی ضرورت ہے. اور وہ چونکہ یہ اہل علم کا مجمع ہے اور یہ ختم بخاری شریف ہے, تو ہمیں تو اپنی ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے سب سے پہلے یہی مد نظر ہمارے ہونا چاہیے کہ ہم نے
جو علم پڑھا اس پر کہاں تک عمل کیا. میرا عمل یہ ساری بخاری شریف اور کتنی ساری حدیث کی کتابیں ہم نے پڑھ ڈالی, تو ان میں سے کتنے حصے پر ہمارا عمل ہے؟ ایک فہرست بنائیں, سوچیں کہ یہ سارا ذخیرہ علم تو مجھ سے کن چیزوں کا مطالبہ کرتا ہے اور میری زندگی کس رخ کی ہے. نہ ہم آرام اور سکون کی حالت میں, نہ حضر میں, نہ سفر میں, کہیں بھی ان چیزوں کی طرف خیال نہیں کرتے, بلکہ جہاں سب کچھ دھونے کی نیت سے پہنچتے ہیں حرمین, تو وہاں تو ہمارا مزاج اور بگڑ جاتا ہے. یہاں تو کچھ بھی روزی روٹی کے لیے دوڑ بھاگ کرنی ہوتی ہے تو اس میں تھکے ماندے کچھ نہ کچھ جو ٹائم بچا اس میں کبھی نماز پڑھ لی, کبھی کیا, اور وہاں تو نہ کوئی کام نہ کوئی کاج. حرمین میں چھٹی چھٹی ہے, تو اس چھٹی کے وقت کو وہاں کس طرح ہم گزارتے ہیں, تو اور حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت جانے سے پہلے پڑھ کر جائیں, غور سے پڑھیں کہ ہمارے ائمہ کرام وہاں حرمین میں پہنچ کر ان کا حال کیسا ہوتا تھا, ان کا عمل کیا تھا. لکھا ہے حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت نگاروں نے کہ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا معمول تھا, جیسا کہ ازواج مطہرات کا معمول تھا, کہ صرف پردے کی وجہ سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ہم صرف ایک دفعہ قضاء حاجت کے لیے نکلتے تھے. اندازہ لگایا, اور یہ کوئی ایسی روایات نہیں ہے جو قصوں کے طور پر قصہ گو لوگوں کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہوں, بلکہ یہ تو تمام صحیح روایات ہیں کہ جن میں ازواج مطہرات کا یہ معمول بیان کیا گیا کہ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے کہ ہم قضاء حاجت کے لیے دن میں صرف ایک دفعہ رات کے اندھیرے میں گھروں سے باہر جنگل میں چلی جاتی تھی. تو اب یہ دن بھر اپنے پیشاب اور استنجا اور چھوٹے اور بڑے استنجا پر قابو کرنا یہ کب ہوگا؟ اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق سیرت نگار لکھتے ہیں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ تین دن میں ایک دفعہ تشریف لے جاتے تھے. اور تین دن میں ایک دفعہ کیوں؟ کہ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے معمول بنایا تھا کہ جو حدود حرم ہے, مدینہ منورہ کی حدود ہیں, ان حدود میں میں پیشاب کروں, وہاں استنجا کروں, اسے ناپاک کروں. کیسا ایمان! تو انہوں نے اپنے آپ کو تیار کیا کہ تین دن میں ایک دفعہ آپ کو حاجت کے لیے جانا ہوتا تھا تو مدینہ منورہ کے باہر تشریف لے جاتے, اور مدینہ منورہ کی حدود میں اس پر عمل کرنے کے لیے یہاں ابھی حج کے لیے جو جا رہے ہیں ایک دفعہ نیت کر کے جانے کی کوشش کریں تو کر نہیں پائیں گے, نہیں کر پائیں گے. اور یہ بھی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت جو بیان کی گئی بالکل سچی سیرت ہے. یہ جھوٹے
پیروں کے متعلق جو مریدین ان کی کرامتیں وضع کرتے ہیں اس طرح کی نہیں ہے یہ کہ تین دن میں ایک دفعہ استنجے کے لیے حدود حرم سے باہر تشریف لے جانے کا ان کا دائمی معمول تھا تو کیسے جاتے تھے حدود حرم سے باہر تو آپ سے کہا جائے کہ آپ حج پر جا رہے ہیں تو ایک دفعہ جائیں تو میں نے عرض کیا کہ نہیں جا سکیں گے جس طرح امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جاتے تھے اس کی کوشش کریں گے تو نہیں جا سکیں گے ہاں ٹیکسی لے کر تو جا سکتے ہیں آپ لیکن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق لکھا ہے کہ وہ کسی سواری پر سوار ہو کر نہیں جاتے تھے پیدل تشریف لے جاتے تھے اب مسئلہ کتنا نازک ہو گیا ہمارے لیے کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور کسی قرآن کی آیت میں آیا کہ وہاں پیشاب مت کرو مدینہ کی سرزمین پر کسی حدیث میں آیا کیسے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے یہ معمول بنایا محبت کی وجہ سے او میرے محبوب کے جہاں قدم پڑے ہوں گے میں مجھے کیا پتا کہ میں جہاں استنجا کر رہا ہوں مدینہ منورہ کے اندر وہاں میرے آقا کے قدم پڑے ہوں گے آقا کے خدام میرے سر کے تاج حضرات صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین ان کے قدم پڑے ہوں گے ان کے سجدے کے نشان وہاں ہوں گے اس زمین نے محفوظ کر لیے ہوں گے تو وہاں میں کیسے سوار ہو کر چلوں تو یہ بھی معمول تھا کہ حدود حرم کے اندر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کبھی سواری پر سوار ہو کر کہیں نہیں گئے حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا معمول سواری پر جانے آنے کا رہا ہے اس کے باوجود کیسی محبت اور کتنا ادب خود انہوں نے وضع کیا یہ محبت آداب محبت خود سکھا دے گی تو یہ آداب محبت خود محبت نے انہیں سکھائے اور جس پر انہوں نے عمل کر کے دکھایا تو چونکہ میں نے عرض کیا کہ نہ اسے اس کام کو جس طرح اور چیزوں کا ثواب بیان کیا گیا کہ یہ عمل کرو گے تو یہ ملے گا یہ کہیں روایت میں آیا ہی نہیں جس جو امام مالک رحمۃ اللہ نے جسے معمول بنایا تو اب وہ ثواب ہوتا تو کہا جاتا کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو یہ چیز مل گئی لیکن چونکہ ان کی اپنی ظرافت اپنی فراست اور اپنی حذاقت سے ایجاد کردہ معمول تھا ان کا تو اللہ عز و جل نے بھی انوکھا انعام عطا فرمایا کتنا انوکھا کہ ابو نعیم اپنی کتاب میں روایت کرتے ہیں مثنی ابن سعید سے وہ فرماتے ہیں کہ سمعت مالکاً کہ میں نے خود میرے استاد امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو یہ فرماتے ہوئے سنا ما بت لیلۃ الا رأیت فیہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ادھر میری آنکھ لگی اور محبوب تشریف لے آئے کتنا بڑا امام کتنا بڑا انعام اور کیوں نہ ملے کہ جس چیز کو ہم سوچ نہیں سکتے کہ ایک دفعہ کر پائیں وہ ساری عمر اور کتنا اور یہ ہمارے آداب درس کے آداب میں ہمارے اساتذہ بیان کرتے ہیں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اس طرح سبق پڑھا رہے ہیں اور پڑھاتے رہے معمول کے مطابق ختم کیا لیکن وہ دیکھتے رہے کہ حضرت امام پسینے سے شرابور ہیں سارا جسم چہرہ آنکھیں سب سرخ ہو رہی ہیں دس بھی موقوف نہیں کیا پڑھاتے رہے
تو جب سبق بن ہوا تو طلبہ پوچھتا حضرت کیا بات ہے آپ کو کوئی پریشانی ہے تب عرض کیا کہ جی دیکھو میرے کپڑوں میں بچھو تو نہیں ہے تو جب انہوں نے کپڑا ہٹایا تو 16 جگہ ڈنگ تھے بچھو کے ایک شہد مکھی آ جاتی ہے تو سارا گھر پریشان ہو جاتا ہے کہ بھائی بچے چلا اٹھتے ہیں کہ شہد مکھی آ گئی کہاں شہد مکھی کا ڈنگ اور کہاں بچھو کا ڈنگ اور ایک جگہ نہیں 16 جگہ لیکن مجال ہے کہ درس روکے کیسی محبت آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کا کتنا ادب تو سرزمین کا یہ ادب اور درس کا یہ ادب اس کے نتیجے میں کیا فرمایا خود ہی اپنے شاگرد مثنی ابن سعید کو آپ نے کہ میری کوئی رات ایسی نہیں گزری کہ مجھے آنکھ میری آنکھ لگی ہو مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہ ہوئی ہو تو یہ تو نیند کی حالت میں حضرت شیخ قدس روح کو ایک دفعہ وہاں کی سردیوں میں حضرت کو دھوپ میں چارپائی ڈال کر وہاں لٹاتے تھے تو جدھر سے دھوپ کی شعائیں آ رہی ہیں تو وہاں ایک چارپائی کھڑی کر دیتے تھے اور اس کے اوپر کپڑا ڈال دیتے تھے تاکہ اس طرف سے ڈائریکٹ دھوپ نہ لگے تھوڑا سایہ ہو جائے اور گرمی ملتی رہے تو ظہر کی نماز کے بعد کھانا ہوا کھانے کے بعد حضرت کو لٹایا عصر کی نماز سے پہلے ہم لوگ پہنچے حضرت کو اٹھانے کے لیے تو دیکھا کہ حضرت جاگ رہے ہیں تو اور ہمیں دیکھ کر حضرت نے مسکراتے ہوئے شعر پڑھنا شروع کیا نیند بھی فرقت میں کھا بیٹھی ہے نہ آنے کی قسم کہ نیند نے قسم کھا لی ہے کہ میں آؤں گی نہیں آپ کے پاس اور محبوب کی فرقت اور جدائی کا تصور اور خیال ستا رہا ہے مجھے اس میں نیند نہیں آ رہی تو یہ تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ پر انعام مالک کی طرف سے نیند ادھر آنکھ لگی اور زیارت شروع ہو گئی سارا سونے کا جتنا وقت ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزرتا اور بیداری کے متعلق امام خود مالک رحمۃ اللہ علیہ خود فرماتے ہیں کہ مجھے وہاں تو ابھی ٹار روڈ ہوا اور ابھی یہ مکانات سب تو مٹی غبار تو ہر وقت وہاں کی عام چیز تھی تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ مجھے مدینہ پاک کی مٹی سے خوشبو آتی ہے کتنی محبت لوگ تو مٹی سے غبار لگ گیا اس کو جھاڑتے ہیں اور وہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اس کے برعکس کہ وہ ہو تو جب ان کو خوشبو آتی ہوگی اس پر مٹی میں وہ لوٹ پوٹ بھی ہو جائیں تو اور خوش ہوتے ہوں گے تو دوستو یہ ہمارا اور ان کا کتنا ڈفرنس کتنا فرق شتانہ بین مشرق و مغربی جتنا مشرق اور مغرب کا فاصلہ ہے ہمارا اور ان کا اتنا فاصلہ ہے ہماری ماں و بہنوں کا ازواج مطہرات حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا اور ان کے درمیان مشرق اور مغرب کا فاصلہ ہے تو کم از کم اس فاصلے پر ہم روئیں تو صحیح کہ الہی یہ کیا ہو گیا وہ کہاں تھے اور ہم کہاں اللہ عز و جل ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہونے کی تمنا اور توفیق عطا فرمائے ہم تو اپنے مالک سے وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ ہر جگہ ساتھ ہے اور نَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ
کہ میں تمہاری رگے جان سے بھی میں تمہارے قریب ہوں. اب جو محبوب اتنا قریب ہے ہم اس سے کتنے دور. ہمارے ہر تمام اعضاء ہر وقت گناہ میں لت پت ہوتے رہتے ہیں اور کبھی خیال ہی نہیں آتا. اور مالک نے اس نگاہ کے لیے کتنے سارے مناظر رکھے ہیں, اس کو دیکھ کر تم مجھ تک پہنچ سکتے ہو, اس کو دیکھ کر پہنچ سکتے ہو, اس کو دیکھ کر پہنچ سکتے ہو, لیکن ان سب کو چھوڑ کر نظر کو اور کسی چیز میں لذت محسوس ہوتی ہے. تو ہمارا کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا حتیٰ کہ نماز تک, جس کو مالک نے نماز دی کس کے لیے. اب یہ جو نماز میں ہمیں قیام دیا گیا وہ قیام ہے کس کے لیے؟ یوم یقوم الروح والملائکہ صفا لا یتکلمون, کہ یہ زندگی تو ہماری کہتے ہیں ایک پل کی. جب موت کا فرشتہ آتا ہے تو انسان سوچتا ہے کہ ارے یہ تو ایک پل جھپکنے کے برابر تھی, اور واقعی پل جھپکنے کے برابر. کہ قبر والے جو آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر اب تک قبروں میں پڑے ہوئے ہیں, تو برزخ کی زندگی کتنی لمبی. تو اس کے بعد جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کی تمام منزلیں بیان فرمائی, تو اس میں ایک ایک منزل, اب یہ جو میں نے منزل بیان کی, یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا, کہ خدا کے حضور کھڑا ہونا ہے, اور کھڑا کتنا ہونا ہے پتہ نہیں. یہ کائنات کی جتنی زندگی ہے اس کے مقابلے میں وہ صرف قیام کتنا لمبا ہوگا, کہ وہاں کا ایک ایک دن دنیا کے دنوں کے ساتھ اس کو آپ ناپیں تولیں حساب کریں, 50,000 سنہ 50,000 برس کے برابر. تو وہاں جس طرح روح اور ملائکہ سب بنا کر کھڑے ہوں گے, تو ساری کائنات تمام مخلوق اسی طرح کھڑی ہوگی, اور مالک کی طرف سے اجازت نہیں ہوگی بولنے کی. لا یتکلم, بس چپ چاپ کھڑے ہیں. اسی لیے سیری نمازوں میں ہمارے یہاں جو احناف کے یہاں قرات نہیں ہے, تو بڑی دلیل یہ روایت کہ جتنی جہری ہیں ان کی بھی حکمتیں بیان کی گئی, اور یہ سری میں نہ ہم امام کی آواز سنیں نہ خود کوئی قرات کریں. وہ کیوں؟ کہ وہاں کھڑے ہونا ہے مالک کے حضور, وہاں کلام نہیں ہوگا. اسی طرح جو سجدہ ہے, کہ جب قرآن پاک میں آتا ہے کہ اللہ عز و جل تجلی صرف ساق پنڈلی کھولیں گے, اور کون کون سجدے میں جا سکے گا؟ وہی جا سکیں گے جو سجدے کرتے رہے. جب جس نے سجدے میں رہنا سیکھا ہی نہیں, تو ان کے متعلق بھی روایت میں آیا کہ وہ کرنا چاہیں گے بھی تو بھی نہیں کر سکیں گے. کہ جب تمہیں دنیا میں امتحان کے لیے ہم نے بھیجا تھا اور سجدے کا حکم دیا تھا, اس وقت کیوں نہیں کیا؟ تو یہ دوستو تمام چیزیں جو ہمیں وہاں کی ابد الآباد کی لمبی زندگی کو سنوارنے کے لیے دی گئی, ہم چھوڑ کر آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں اور ابلیس شیطان کے کھلونے بنے ہوئے ہیں. جس طرح وہ نچاتا ہے حرکات کرواتا ہے, اسی طرح ہم اسی میں لگے رہتے ہیں. تو ہمارے اصحاب علم کو تو بطور خاص ان کی ذمہ داری ہے کہ ایک ایک چیز کے متعلق سوچیں اور حساب کریں کہ میں نے یہ چیز بھی نہیں کی, میں نے کبھی یہ روایت میں یہ بھی پڑھا, اس کے متعلق بھی
عمل کرنے کی کبھی کوشش نہیں کی. اسی لیے ہمارے ہاں میں نے عرض کیا کہ حضرات صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کی خواتین کے لیے 24 گھنٹے میں ایک دفعہ رات کا معمول استنجے کا کیسے آسان تھا. امام مالک رحمۃ اللہ کے لیے 3 دن میں قضاء حاجت کے لیے جانا آسان تھا. وہ کیوں؟ کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ روایت جب پڑھی سنی تو اس پر عمل کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ مومن کے لیے تو لقیمات کافی ہیں, چند لقمے نہیں, لقیمات. اس لقمے کا بھی جو انسان 3 لقمات اور 3 انگلیوں سے ہوتا ہے. ابھی یہ ہم نے مت چلایا تو ایک مت سے وضو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مت سے کم میں, ہمیشہ ایک مت سے کم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرماتے تھے. تو دوستو عوام خواص کتنے دور, جو روح ہے حقیقت ہے جس کو بار بار پڑھا پڑھایا اس سے کتنے دور. اور یہ تو کوئی اصحاب علم کے ساتھ مختص نہیں ہے, جنہوں نے بھی بیشتی زیور پڑھی تعلیم الاسلام پڑھی سب میں لکھا ہے وضو کے باب میں کہ چلو لے. تو یہ صرف ایک چلو پانی لینا ہے اور ابھی میں مولانا محمود الحسن صاحب کے بھتیجے کے یہاں استنجے کے لیے ٹھہرا, وضو کیا تو میں نے ایک ہاتھ نل پر رکھا, ایک دفعہ کھولا ایک چلو لیا. صرف ایک چلو سے میں نے دیکھا کہ میرا اچھی طرح میرے گٹے تک جو ہاتھ دھونے ہیں وہ دھل گئے. اور آپ بھی کوشش کیجئے ابھی کہ چلو میں پانی لیجئے اور پھر اسی کو اچھی طرح مل لیجئے, دیکھیں گے کہ کہیں پورا آپ کا ہاتھ تر ہو گیا. پھر دوسرا ایک چلو لیا منہ میں گیا, تیسرا چلو لیا ناک میں ڈالا, چوتھا چلو لیا اور دوسرا وہ اس کو بند کر کے جلدی سے وہ ہاتھ یہاں لا کر اسی ایک چلو کو میں نے میرے چہرے پر پھیر کر اچھی طرح گھمایا تو شک دور کرنے کے لیے کہ میں کہیں رہنے گیا ہو, تو صرف جب دوسری مرتبہ لیا تو 100% یقین ہو گیا دوسرے چلو سے کہ پورا چہرہ داڑھی سب اچھی طرح پانی پہنچ گیا ہے. تو اب وہ منہ دھونے کے بعد حضرت شیخ قدس روح کے یہاں پہلی مرتبہ جیسے ہی ہم نے خدمت شروع کی اس وقت دیکھا تھا حضرت کو کہ حضرت جیسے چہرے انور پر پانی ڈال لیتے اور مل لیتے چہرے کو تو اس کے بعد جو ہاتھ تر ہوتا اس کو پہلے یہاں پھیرتے تھے, اس بائیں ہاتھ سے پہلے تری کو یہاں لگا دیا, پھر دوسرے کو لیا اس سے تری کو اس پر لگا دیا, پھر اس کے بعد اس ہاتھ میں چلو لے کر. ایک دفعہ کا چلو کافی ہو جائے گا یقیناً, بالیقین. کوئی موسوس ہو بیچارہ, دماغی طور پر کمزور ہو, وسوسے کا مرض ہو, ہر چیز میں اس کو خیال آتا ہو کہ اس نے مجھے یہ کلمہ کہہ دیا تھا میں اس کی طرف کبھی دیکھوں گا نہیں, اس نے مجھے ڈانٹا تھا فلاں موقع پر ساری عمر اس کو بھولے گا نہیں, ایسا کوئی وسوسے والا ہوگا وہی یہ کہہ سکتا ہے کہ میرا ہاتھ نہیں دھلا ایک چلو سے. اور یہ سب سے زیادہ پانی جاتا ہے پیروں میں, تو ابھی اسی لیے باقی سارا پانی جو چلو سے آپ نے کیا اس میں جو بچ گیا تو وہ بھی چلو ہی کے ذریعے آپ پیر پر ڈالنے شروع کریں گے, اور یہ جب ہی ہوگا جب آپ برتن میں ایک مت پانی لے کر وضو کریں گے, تو اسے ایک ایک چلو لے کر ڈالیں گے, ملیں گے پیر کو, تھوڑا سا تکلیف دیں گے ہاتھ کو, اور اس کے بعد دوسرا تیسرا چوتھا, تو
پانچ چلو میں تو یقیناً آپ کا پیر بھی دھل جائے گا. تو اور اسی طرح دوسرا پیر, اور اسی لیے شریعت نے کہ پانی کی وہاں کمی بھی تھی اسی لیے چلو سے وضو کرنا سکھایا گیا حدیث میں بھی. تو اسی لیے شریعت نے موزے پر مسح کو جائز اور روا رکھا. اسی لیے حضرت امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے سنی ہونے کی جو علامتیں بیان فرمائی ان میں سے ایک والمسح علی الخفین, اس کو بیان فرمایا کہ وہی سنی ہے کہ جو مسح علی الخفین کو, موزوں پر مسح کو جائز سمجھتا ہو. تو وہ کیوں رکھا گیا کہ سفر میں ہے, پانی جگہ جگہ ملے گا نہیں, اور سب سے زیادہ پانی کی ضرورت پیر میں پڑتی ہے, اس لیے تین دن تک مدت بڑھا دی اس کی کہ تین دن تک موزے پہنے رہے, اس کو پیر دھونے کی ضرورت ہی کوئی نہیں, مسا کر لو. تو کبھی اتنے مجمع میں سے کسی نے چلو سے وضو کیا ہے؟ کبھی چلو گن کر کے وضو کیا ہے؟ کبھی نہیں کیا آپ نے. تو دوستو یہ چیزیں سیکھنے کی ہیں, اسی لیے امام ہے. اب آپ نے سنا کہ بھئی یہ مولوی تو کہتا ہے کہ اس نے منہ میں ایک دفعہ ایک چلو لیا, اور طالب الاسلام تو کہتی ہے کہ تین چلو, ایک دوسرا تیسرا. وہ طالب الاسلام ہندوستان والوں نے لکھی, اور ہندوستان میں لکھی گئی جہاں پانی کی فراوانی, اور میں وہاں کا حال بیان کر رہا ہوں حجاز مقدس جہاں وضو اترا, نماز اتری, اور اس آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے جب بیان فرمانا شروع کیا تو باب قائم کیا, باب الوضوء ثلاثاً ثلاثاً, کہ تین تین چلو سے, چلو میں پانی لے کر وضو. جو طالب الاسلام والا, چونکہ پانی بہت ہے ماشاءاللہ وہاں, اللہ کرے ہمیشہ ہی ایسا رہے. پھر اس کے بعد دوسرا باب لائے, باب الوضوء مرتین مرتین, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی دو دو چلو پر بھی اکتفا فرمایا ہے. تیسرا لائے, باب الوضوء مرتن و مرتین و ثلاثن, کہ دو دو, کہ ایک عضو جس طرح میں نے کہ ایک چلو سے صرف کلی کی اور ناک میں ڈالا اور چہرے میں دو مرتبہ لیا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی مرتن مرتین ثلاثن تینوں کو جمع بھی فرمایا. اور اخیر میں باب الوضوء مرتن مرتن, صرف ایک ایک دفعہ. تو ایک ایک دفعہ, دو دو دفعہ, تین تین دفعہ, اور تینوں کو جمع بھی فرمایا. تو اسی طرح اب یہ جب وضو ہی نہیں کر سکتے جیسا آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تو پھر یہ ہمارے سارے دعوے, زور زور سے محبت کے دعوے اور مصیبتوں پر واویلا, کیونکہ جو وضو میں جتنا پانی شریعت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کر کے ہمیں دیا کہ کم سے کم وضو میں استعمال کرو, جتنا, ایک مد بھی مت کرو, اس میں سے بھی بچاؤ. تو ان روایت کے اخیر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ جو اس سے زیادہ پانی استعمال کرے گا جو میں نے مقرر کیا ہے, تو وہ شخص کون ہے جو یہاں بھی آیا نہیں, یہاں المقسط وهو العادل واما القاسط وهو الجائر. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو وضو میں مد سے زیادہ پانی, آخری, یہ تو مد پورا استعمال کرنا تو آخری ہے, اس میں بھی اگر اس نے زیادہ پانی استعمال کر لیا تو فقط تعدى وظلم, وہ اپنی حدود سے آگے نکل گیا اور ظالم بن گیا. تو جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وضو کو کے کرنے والے کو ظالم قرار دیا, وہ اس قابل ہے کہ اللہ کے حضور حاضر ہونے کے لیے اللہ اکبر کہہ سکے؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اسے ظالم فرما چکے, وہ تو ظالم ہے, تو نماز کیا پڑھے گا؟
تو جب یہ وضو نہیں کر سکتے چلو گن گن کر اور ہماری اس پر زیادہ اگر کسی سے آپ بس بات کریں گے تو اپنا ایمان وہ کھو بیٹھے گا مذاق اڑائے گا کہ مجھ سے تو نہیں ہو سکتا یہ کہا ہو گیا ایمان کیونکہ یہ جو میں نے حدیث رحمت پڑھی تو اس میں آگے قید لگائی ہے کہ یہ تو کہتے ہیں نہیں ہمیشہ کوئی موقع ہوتا ہے تو بڑی آسانی سے زور سے پڑھ دیتے ہیں وسعت رحمتی کل شیء کہ اللہ تو کہتا ہے کہ میری رحمت سب کے لیے وسیع لیکن آگے پڑھیں گے اور سوچیں گے ہم المفلحون تک تو چھکے چھوٹ جائیں گے عقل ہوگی تو دماغ خراب ہو جائے گا کہ کتنی ساری شرطیں لگائی ہیں الذین یہ صفت یہ صفت یتبعون پہ سب سے پہلے یتبعون الرسول النبی الامی نبی امی کا اتباع وضو میں بھی اتباع نماز میں بھی اتباع کبھی کوئی سوچے کہ بھئی ایک رکوع کیوں ہے سجدے تو دو ہیں چلو میں دو رکوع کر لوں تو نماز ہوگی اس کی تو نہ اس سے کم کر سکتے ہیں نہ زیادہ کر سکتے ہیں آپ اسی طرح کریں گے بالکل ہو بہو جیسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اس لیے یہ جتنی آفات بلیات آتی ہیں اس پر آہو واویلا کرنے کے بجائے اپنے گریبان میں ہم سب دیکھیں کہ میں کیسا ہوں اور پھر آگے حساب کریں گے کہ نظر کا کہ اٹھنے کی عادتیں اور زبان کے چلنے کی عادتیں تو اپنا حساب سامنے آ جائے گا کہ یہ تو جو کچھ ہو رہا ہے کچھ بھی نہیں ہے جیسے کسی بزرگ کے سامنے کسی نے شکایت کی کہ حضرت بہت کچھ کیا سب نے بہت توبہ بھی کی استغفار بھی کی صدقے بھی دیے مگر بارش ہو کے نہیں دیتی آپ دعا کر دیں کہ استسقاء کی نماز بھی ہم نے پڑھ لی بارش نہیں ہو رہی ہے دعا کریں فرمایا کہ آگے کی تمنا مت رکھو میں تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں خوش ہوں کہ پتھر نہیں برس رہے بارش تو کیا برسے گی ہم تو اس کے مستحق ہیں کہ پتھر برسے ہم پر تو کاش کہ ہم بھی ان بزرگ کی طرح سے یہ مراقبہ کرنا سیکھیں کہ میں کس درجے کا ہوں کہ جس طرح زانی پر پتھر برسائے جاتے ہیں میں تو اس قابل ہوں کہ مجھ پر پتھر برسائے جائیں اللہ عز و جل ہمیں جو کچھ پڑھا لکھا اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے دعا کر لیں اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و شفینا و حبیبنا و سندینا و مولانا محمد و بارک و سلم صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا رحم اللہ